खुदाम यसुम से जिसने अपनी जान दी ताकि हम उसके लिए जी सकें, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने अज़मा बुखारी साहिबा के बारे में कहा था, जो कि पंजाब की एक मिनिस्टर हैं, और उनकी मैंने तारीफ़ की थी कि उन्होंने बड़ा ही एक ज़बरदस्त स्टैंड लिया इस बात पर कि कम उम्र बच्चियों की शादी नहीं होनी चाहिए, और अगर कोई ऐसा करता है तो उसके ख़िलाफ़ सख्त कदम उठाए जाना चाहिए और ऐसे निकाह की कोई हैसियत नहीं होनी चाहिए। तो मैंने इस वीडियो में इस बात पर जोर दिया था कि पाकिस्तानी मसीही होने के नाते सबसे पहले हमने ये देखना है कि मसीह और मसीही कौम के लिए क्या अच्छा है, हमारी पार्टी अफिलिएशन क्या है, हम किसको पसंद करते हैं, किसको नापसंद करते हैं, ये बसानवी बातें हैं। और इसी की तरह का दूसरा असूल ये है कि चाहे कोई भी शख्स हो, कोई भी पार्टी हो, अगर वो कोई ऐसा कदम उठाती है, कोई भी वो कुछ ऐसा करते हैं जिससे मसीही कौम और मसीही जो मफादात हैं उनको नुकसान पहुंचता है, तो ज़रूरी है कि हम इस बारे में भी आवाज़ उठाएं, चाहे ये बात किसी की तरफ से भी कही गई हो, हमारा वो पसंदीदा हो, हमारा चाहे उसके साथ कितना करीबी ताल्लुक़ हो, चाहे हमारी पार्टी एफिलिएशन जो भी हो, तो फिर भी हमने देखना है कि जो बात वो कर रहे हैं या जो कोई अमल कर रहे हैं, कोई कदम उठा रहे हैं, कहीं वो मसीही कौम के लिए, मसीही मफादात के ख़िलाफ़ तो नहीं जा रहा है। और आज की वीडियो इसी असूल के बारे में है। तो कोई 3 दिन पहले मैं एक सेमिनार में था और वहाँ पर मुझे एक भाई मिले जो कुछ अरसे के बाद मिले, और उन्होंने कहा कि मैं पर सब आपको याद ही कर रहा था, चूँकि मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी थी और मैं चाहता था कि आप इसको देखें और इस पर बात करें। और उसके बाद उन्होंने वो मुझे क्लिप भेजा, और पहले इस क्लिप को देख लीजिए तो फिर हम इस पर मज़ीद बात करते हैं। मेरा ताल्लुक़ जो था वो एक मसीह बरादरी से था। 2016 में अल्लाह पाक ने मेरी फिर ईमान की हालत बदली। प्लॉट मुझे जो मिला वो जिस निजी बैंक में काम करता हूँ, मास्टर मोहम्मद आलम साहब हैं, वो अपनी बेटी की हज एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए आए। हमारे जो स्टाफ मेंबर थे उन्होंने उनसे गुजारिश की कि आपने खाना काबा के आगे, ये मेरे भाई मोहम्मद जाहिद हैं, इनके लिए दुआ करनी है कि अल्लाह पाक इनको अपनी छतनी नसीब कर दे। उन्होंने बोला इनकी दुआ फिर इनको बता दें कि कबूल हो गई है। वो उन्होंने दे दिया, मैंने रजिस्ट्री करवा ली उसकी, तो फिर उस पे मैंने ये कर्जा अप्लाई किया। मैं मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब का। तो जैसे कि आपने देखा कि इस वीडियो में एक शख्स को दिखाया गया है, इस शख्स का नाम जाहिद है, और ये खुद इस बात का इकरार करता है कि पहले ये मसीही था लेकिन बाद में इसका ईमान बदल गया, और फिर मज़ीद इकरार करता है कि चूँकि अब ये अपना ईमान बदल चुका है तो हाजी साहब से जब दरख्वास्त की जाती है कि वो खाना काबा में दुआ करे तो वो खुद ही इन्हें ये प्लॉट जो है वो दे देते हैं। तो उसके बाद वो कहता है कि वो प्लॉट जो हाजी साहब ने दिया था उस पर फिर मैंने मकान बनाने के लिए जो हुकूमत पंजाब है उससे कर्ज लिया, और अब वो घर बन रहा है या बन गया है। तो इस वीडियो को देखकर, इस क्लिप को देखकर तो नहीं लगता है कि ये ऐड अपना घर स्कीम वालों की है, बल्कि ये कोई तबलीगी वीडियो लगती है, क्योंकि इस वाली क्लिप का, इस वाली वीडियो का मेन पैगाम तो ये लगता है कि अगर कोई गरीब मसीही है तो फिर वो अगर अपना ईमान बदल ले तो उसे कहीं से प्लॉट भी मिल सकता है और उसके बाद उसे कर्जा भी मिल सकता है। जो सादा लोग हैं वो तो शायद इसका यही पैगाम समझेंगे, और शायद मैं इसको इग्नोर भी कर देता, लेकिन पहले भी बहुत कुछ चल रहा है पाकिस्तान में, कुछ इस तरह की मैसेजिंग बड़े ही मुनज़्ज़म अंदाज में, बड़े ही सिस्टमेटिक वे में दी जा रही है। तो उस वजह से मुझे इस वाली ऐड पर बहुत अफसोस भी है, और यकीनी तौर पर मुझे जो पंजाब की वज़ीर आला हैं उन पर भी अफसोस है, क्योंकि जनरली हम उनकी तारीफ़ करते हैं कि बड़े अच्छे तरीके से वो बहुत कुछ कर रही हैं, लेकिन इस तरह की ऐड को जारी करना जो ज़ाहिर है कि उनकी मंजूरी के बगैर तो नहीं हो सकती है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्लंडर मैं समझता हूँ इसे। और जैसे मैंने कहा कि ऑलरेडी बड़ा कुछ सिस्टमेटिक वे में पाकिस्तान में चल रहा है, क्योंकि इस तरह की बातें तो अक्सर मसीही सुनते ही रहते हैं, जहाँ पर वो जॉब करते हैं, जहाँ पर वो रहते हैं। तो जो भी दीगर मुस्लिम्स हैं वो उनसे अक्सर कहते हैं कि तुम अगर जो अपना ईमान बदल लो, तुम अगर मुसलमान हो जाओ तो तुम्हें फिर हम ये एडवांटेजेस दे देंगे। लेकिन उसमें फ़र्क ये होता है कि आम लोग कह रहे होते हैं, और ज़ाहिर है हुकूमत सभी पर तो कंट्रोल नहीं कर सकती है कि पब्लिक लाइफ में लोग क्या करते हैं, किस तरह से वो किसी को दावत देते हैं, इसका तो कोई रोकथाम नहीं हो सकती है और हुकूमत नहीं कर सकती है। लेकिन जब इस तरह का पैगाम हुकूमत की तरफ से दिया जाएगा तो ये अपने आप में एक संजीदा मामला होगा।
لیکن یہ ویڈیو اس لحاظ سے خطرناک ہے کہ یہ حکومت پنجاب کی طرف سے جاری کی گئی ہے. یہ ایک خاص پروگرام ہے، وہ پروگرام جس میں لوگ بہت انٹرسٹڈ بھی ہیں، اور ہر کوئی غریب شخص چاہتا ہے کہ اس کے پاس چھت ہو. تو اس کو تو یہ خواب دکھایا جا رہا ہے اس ویڈیو کے ذریعے سے کہ وہ بھی اپنا ایمان بدلیں اور پھر انہیں پلاٹ بھی مل جائے گا اور گھر بھی مل جائے گا. اور جیسے میں نے کہا کہ یہ کسی عام شخص کی طرف سے نہیں ہے بلکہ حکومت پنجاب کی طرف سے ہے. اور پھر اسی طرح کی جو سسٹمیٹک میسیجنگ کا دوسرا ثبوت ہمیں ملتا ہے وہ کئی ایک پاکستان کے ڈرامہ جات ہیں کہ جس میں اس طرح کی سٹوریز بتائی جاتی ہیں کہ ورغلایا جاتا ہے مسیحیوں کو کہ وہ اپنے ایمان کو بدلیں. مثال کے طور پر 2018 میں جیو نیوز پر جو ڈرامہ چینل ہے اس پر یہ ایک ڈرامہ نشر ہوا تھا جس کا پہلا نام تھا ماریا بنت عبداللہ، بعد میں اس کا نام سیرت رکھ دیا گیا. اس ڈرامے میں دکھایا یہ گیا ہے کہ ایک مسلم شخص ہے جو کہ کرسچن خاتون سے شادی کر لیتا ہے. ان کی ایک بیٹی ہے جس کا نام ماریا رکھا جاتا ہے، جو کہ ماں کی خواہش پر یہ نام رکھا جاتا ہے. اور تاثر یہ ملتا ہے کہ شاید وہ خاتون نکاح کے بعد بھی جو ہے وہ کرسچن ہی رہتی ہیں، چونکہ لڑکی کو دکھایا گیا کہ وہ چرچ جاتی ہے. اس خاتون کی جو رسومات ہوتی ہیں جب وہ مرتی ہے پہلے قسط میں تو وہ مسیحی انداز میں ہوتی ہیں. لیکن بہرحال اس کے بعد اس کے والد جو ہے ان کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان کے سر پر کوئی سایہ نہیں رہتا ہے، تو وہ اپنے والد کے عزیز ہیں جو ظاہر مسلم ہیں ان کے گھر میں رہنے جاتی ہے، جہاں اس سے کچھ چیلنجز کا سامنا ہوتا ہے. لیکن وہاں پر جو کمپنی کا مالک ہوتا ہے اس کا بیٹا ہے جو کہ بڑا ہی اپنے مذہب میں مضبوط ہے، اور اس کو دیکھ کر پھر وہ لڑکی جو ہے وہ بھی اسلام قبول کر لیتی ہے. تو اب اگرچہ اس ڈرامے میں اور کئی ایک قابل اعتراض باتیں ہیں، لیکن امپورٹنٹ یہی میسیجنگ ہے کہ جو مسلمان ہیں اور وہ کمپنیوں کے مالک ہیں وہ ایسی لڑکیوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں، بڑا اچھا سلوک کریں اور پھر انہیں دائرہ اسلام میں داخل کریں. تو اب ظاہر ہے یہ ڈرامہ کوئی اتفاق نہیں ہے بلکہ بڑے ہی سوچے سمجھے طریقے سے ایک پیغام دیا جا رہا ہے. اس سے پہلے بھی ایک بڑا ڈرامہ جو کہ بیسیکلی پی ٹی وی پر نشر ہوا، جو کہ پاکستان کا سرکاری چینل ہے میرا سلطان، اس میں بھی اسی طرح کی میسیجنگ کی گئی. چونکہ یہ ترکی ڈرامہ تھا تو اس میں بہت ساری ایڈیٹنگ کی گئی، کئی ایک ایسے نامناسب سینز وغیرہ تھے جن کو کاٹ دیا گیا. لیکن وہ والے سین تو لازمی اس میں رکھے گئے جہاں پر مسیحیت کی توہین کی گئی ہے، اور اسی طرح سے وہ جو صلیب ہے اس کا انکار کرتے دکھایا گیا، اور حرم کو دیکھا کہ کس طرح سے وہ بھی جو ہے وہ راغب ہوتی ہے اسلام کی طرف. تو اس طرح کی میسیجنگ ایک مسلسل ہم دیکھتے ہیں. تو اسی لیے یہ والا جو کلپ ہے، یہ والی جو ایڈورٹائزمنٹ ہے، یہ بھی بظاہر لگتی ہے کہ جس کسی نے بھی بنائی ہے جو ان کی ٹیم کا حصہ ہے اس نے بھی صرف ایسے اتفاقاً نہیں بنا دی ہے. چونکہ گھر والی بات تو ہم آخر میں دیکھتے ہیں، اس سے پہلے تو ساری تبلیغ کی گئی ہے. تو پاکستانی مسیحی ہونے کے ناطے دو کام ہیں جو کہ ہمیں ضرور ہی کرنے چاہیے. پہلے نمبر پر تو آپ اپنی آنکھیں کھلی رکھیں، اور جب بھی کچھ ایسی بات ہوتی ہے تو ضرور اس پر کم سے کم آواز اٹھائیں. حکومت نے کیا کرنا ہے، باقیوں نے کیا کرنا ہے، یہ خدا پر چھوڑ دیں. ہمارا کام یہ ہے کہ ضرور جب اس طرح سے سسٹمیٹک وے میں، منظم انداز میں اس طرح سے کوئی پیغامات پہنچائے جاتے ہیں تو ضرور ان کے خلاف آواز اٹھائیں، ان کے بارے میں ضرور بتائیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے. اور دوسری طرف جو زیادہ اہم بات ہے وہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ حکومت کوئی بھی ہو، یہاں پر جو بھی لوگ ہوں وہ سبھی کے سبھی سیاسی لوگ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں بہرحال اپنا ووٹ بینک بچانا ہوتا ہے. تو اگر وہ کوئی ایک قانون ایسا بناتے ہیں یا کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس میں تاثر ملتا ہے کہ مسیحیوں کو کوئی فیور دی جا رہی ہے، تو دوسری کوئی ضرور ایسی بات کریں گے کہ جس سے وہ دوسرے جو ووٹرز ہیں، جو مسلم ووٹرز ہیں، ان کو بھی وہ ذرا کام ڈاؤن کر سکیں. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی قوم کو خود مضبوط کریں. اور یہ مضبوطی ایک دوسرے کو گالم گلوچ کرنے سے نہیں آنی ہے، یا صرف ایک ہی بات سے نہیں آنی ہے کہ خدا آپ کو شفا دے دے گا یا پھر آپ کو چند جسمانی برکات دے دے گا. بلکہ اصل میں جو خادمین کا، کلیسیاؤں کا کام ہے کہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ مسیحی ہونے کا مطلب کیا ہے، اور مسیح کے لیے جینا ہماری بلاہٹ ہے. یسوع مسیح نے جان اس لیے نہیں دی کہ ہمیں صرف چند جسمانی برکات مل جائیں، بلکہ یہ ایک رشتہ ہے کہ جیسے وہ ہماری خاطر ہوا ہے اسی طرح سے ہم نے اس کے لیے جینا ہے. یہ اصل بلاہٹ ہے جس پر زور دیا جانا چاہیے، تاکہ لوگ جیسے کہ اس ویڈیو میں دکھایا گیا کہ صرف کسی چھوٹی موٹی چیز کے لیے کسی لالچ میں آ کر وہ مسیحی ایمان کا انکار نہ کریں.
اور جب ہم ایسا کریں گے تو میرا ایمان ہے کہ ہم روحانی طور پر بھی مضبوط ہوں گے اور پھر خدا تعالیٰ ہمیں جسمانی طور پر بھی ہر طرح کی برکت عطا کرے گا. تھنک ببلیکلی، لیو پرپسفلی، ہیو اے ویری گڈ ڈے.